الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فآمن له لوط وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين إنه عزيز حكيم. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، حمد و صلات کے بعد آپ کے سامنے میں نے جو آیت کریمہ پڑھی، اس آیت کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اور ان کی اپنی سیرت سے. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو توحید کی طرف بلایا، ان کی قوم ستاروں کی پوجا کرتی، ستاروں کی عبادت کیا کرتی تھی، ستاروں کی چمک دمک، چاند کی خوبصورتی اور سورج کے اندر جو تمازت ہے، جو روشنی اور اس کے اندر تیزی ہے، اس سے متاثر ہو کر انہیں کو خدا سمجھ بیٹھی تھی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بتایا کہ یہ مخلوقات ہیں، اور مخلوقات میں سے ہر مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے ناقص ہی بنایا ہے، یہ خدا نہیں ہو سکتے، یہ معبود نہیں ہو سکتے. اور جیسے اللہ نے دوسری جگہ جو بات بیان فرمائی، کہا وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، کہ یہ رات اور دن اور سورج اور چاند، اس میں جو بھی تمہیں کمال اور خوبی نظر آتی ہے اللہ کی نشانی ہے. اصل یہ ایسی نہیں کہ تم ان خوبیوں کو دیکھ کر انہی کو خدا سمجھ بیٹھو. رات میں اندھیرا ہے، اور ایسا اندھیرا ہے کہ ہر چیز کو چھپا لیتی، اور دن جب طلوع ہوتا ہے تو روشنی ایسی پھیلتی ہے کہ آدمی کو اندھیرے کی تلاش میں کمروں میں بند ہونا پڑتا ہے. سورج کے اندر اللہ نے ایسی قوت رکھی ہے کہ وہ گرمی بھی دیتا ہے، روشنی بھی دیتا ہے، اور چاند کو اللہ نے ایسے بنایا ہے کہ وہ اندھیری رات میں روشنی بھی دیتا ہے، خوبصورت بھی نظر آتا ہے، اور اس کے اثرات زمین کے بہت ساری مخلوقات پہ نظر آتے ہیں. یہ سب سچ، لیکن ان خوبیوں کی وجہ سے وہ خود خدا نہیں ہو جاتے، ان کمالات کی وجہ سے وہ معبود نہیں ہو جاتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر یہ ساری خوبیاں رکھی تاکہ ان کے ذریعے ان کے بنانے والے اللہ تعالیٰ کو تم پہچان سکو. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو دعوت دی، قوم نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا. قوم نے ان کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بار بار کی کوششوں کے باوجود جب ایمان لانے سے انکار کر دیا، تو اللہ نے کہا کہ اب حضرت ابراہیم پر صرف لوط علیہ الصلوۃ والسلام ایمان لائے. اکیلے اس وقت تک حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے ایمان لائے، اور اللہ کا حکم ہوا تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے علاقے، حضرت ابراہیم کا علاقہ عراق کا علاقہ، بابل کا علاقہ، وہاں کا علاقہ، وہاں بھیجے گئے تھے، تو وہاں سے ہجرت کر گئے. اپنی بستی، اپنی قوم کو جب سمجھایا سمجھی نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے ہجرت کرنے کا حکم دیا، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کی. یہ آیت جو میں نے پڑھی اسی سے متعلق ہے. اللہ نے فرمایا فآمن له لوط، پھر
لوط ان پر ایمان لائے، حضرت ابراہیم پر لوط علیہ الصلوۃ والسلام ایمان لائے، اس لیے کہ حضرت لوط حضرت ابراہیم کے رشتے دار تھے، وہ بھی بعد میں نبی ہیں، حضرت لوط بھی نبی ہوئے حضرت ابراہیم ہی کے زمانے ہیں، لیکن اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے، اور حضرت ابراہیم نے کہا، مفسرین نے دو تفسیریں کی یہاں، ایک تفسیر کے مطابق حضرت ابراہیم نے کہا انی راہب الى ربی، میں یہ ملک کی علاقہ چھوڑ کر ہجرت کر کے جا رہا ہوں، الى ربی اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہا ہوں، وہ مجھے میری رہنمائی کرے گا، میری رہبری کرے گا، سیہدینی، وہ میری ہدایت میری رہنمائی کا ذمہ دار، سیہدینی وہ میری رہنمائی کرے گا، انہ عزیز الحکیم، یقیناً وہ بہت زبردست ہے حکمت والا ہے۔ یہ جو آیت ہے اس آیت میں ہماری اور آپ کی عملی زندگی کے لیے ایک بہت ہی اہم سبق ہے جو آج ہماری اور آپ کی زندگی میں بہت زیادہ ضروری ہے۔ وہ سبق کیا ہے؟ دیکھیے انسان اس دنیا کے اندر نفع و نقصان کے اصول پر جیتا ہے، ساری زندگی انسان کی محنت کس نتیجے پر ہوتی، کس مقصد کے لیے ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ اسے نفع پہنچانے والی جتنی چیزیں ہیں ان کو حاصل کرے، جتنی چیزیں مفید سمجھتا ہے، اسے لگتا ہے کہ اس میں میرا فائدہ ہے، مجھے نفع حاصل ہو سکتا ہے، ان کے لیے خوب محنت کرتا ہے، اور جتنی چیزوں کے بارے میں اسے اندیشہ بھی ہو، پتا ہو کہ اس سے مجھے نقصان ہو سکتا ہے، تو آدمی ان سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ زندگی کی ساری تگودو، ساری محنت، ساری کوشش، ساری دوڑ دھوپ انسان کی اسی لیے ہوتی ہے، وہ نفع کمانا چاہتا ہے، نقصان سے بچنا چاہتا ہے، یہ انسان کی زندگی کی ساری دوڑ دھوپ کا خلاصہ۔ آپ دیکھ لیں امیر بھی اسی لیے محنت کرتا ہے، جیتا ہے دنیا کے اندر، غریب بھی اسی فکر میں ڈوبا ہوا نظر آتا ہے، پڑھا لکھا انسان بھی اپنی دنیا میں اسی کے لیے کوشش کرتا ہے، ان پڑھ گوار قسم کا آدمی بھی اپنی محنتوں میں اسی چیز کی تلاش میں لگا ہوتا ہے، انسان اس دنیا کے اندر اسی اصول پہ جیتا ہے، نفع و نقصان کا معاملہ ہے۔ اب یہاں ایک بڑا ہی اہم مسئلہ ہے، وہ یہ کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ انسان بہت ساری چیزوں کو اپنے حق میں مفید سمجھتا ہے، حالانکہ اس کے حق میں نقصان دہ ہوتی ہے، اور بہت ساری چیزوں کو وہ اپنے اپنے نقصان دہ، تکلیف دہ، پریشانی کا سبب سمجھتا ہے، حالانکہ انجام کے اعتبار سے وہ انسان کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوتی ہیں۔ دین پر عمل کرنے کا جو معاملہ ہے، آج ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں دین پر عمل کرنے میں ہم جو پیچھے رہ جاتے ہیں، ان کے کئی اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ اکثر انسان یہ دیکھتا ہے کہ میں اگر دین کے فلاں مسئلے پہ عمل کروں گا میرا کھلا نقصان ہوگا، اب اس نقصان سے بچنے کے لیے دین کو چھوڑ دیتا ہے، دین کے حکم کو چھوڑ دیتا ہے۔ یہ آدمی کو نظر آتا ہے دنیا کی کسی مسئلے میں اس کا کوئی فائدہ ہے تو آدمی اسے اپنا لیتا ہے، حالانکہ دین کی مخالفت ہے لیکن اسے لگتا ہے کہ اس میں میرا فائدہ ہے تو اسے اپنا لیتا ہے۔ یہ جو نفع و نقصان کا پیمانہ ہے، اسلام آپ کو اور مجھ کو سکھاتا ہے کہ دیکھو تمہاری دنیا کے معاملات میں تم دنیا کے پیمانوں پر چلو، دنیا کے ضابطوں پر چلو، لیکن جو معاملہ تمہارے دین سے جڑ جاتا ہے، دین سے جڑنے کے بعد تمہیں اپنی رائے کے مطابق نفع و نقصان کا فیصلہ نہیں کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دے دیا اسی کو مفید سمجھنا ہے، اور جس سے اللہ نے روک دیا اسی کو نقصان دہ سمجھنا ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے، اسے آپ سمجھیں۔ آج ہم اور آپ جتنی بھی ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں شرعی مخالفتیں، کمزوریاں، اس کے خلاف جانے کے معاملات نظر آتے ہیں، معلوم ہے بہت سارے لوگوں کو اللہ کا حکم معلوم ہے، نبی کی ہدایات معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود جو کرنے کے کام ہیں کرتے نہیں ہیں، جن کاموں سے رکنا ہے رکتے نہیں ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو لگتا ہے کہ جو کام ہمیں کرنے کا حکم دیا اگر وہ کریں گے ہمارا نقصان ہو جائے گا۔ جیسے آدمی کو پتا ہے سچ بولنے کا حکم دیا گیا، آدمی سچ نہیں بولتا، کیوں؟ اس کو لگتا ہے سچ بولوں گا میرا نقصان ہو جائے گا، سچ بولوں گا خدا ناراض ہو جائے گا، سچ بولوں گا میرا وقتی طور پر کتنا گھاٹا ہو جائے گا۔ بہت سارے احکام ہیں جن پہ عمل کرتے ہوئے آدمی کیا کرتا ہے، آدمی یہ سوچ لیتا ہے کہ اس میں میرا نقصان ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کے حکم کے باوجود عمل نہیں کرتا۔ اور بہت ساری ایسی باتیں ہیں جس سے اللہ کے نبی نے روکا، اللہ تعالیٰ نے روکا ہے،
لیکن اس کے باوجود آدمی کی سوچ اسے سمجھا دی کہ اس میں فائدہ ہے، وہ شریعت کا مسئلہ، دین کا مسئلہ، اللہ کا حکم، نبی کا حکم انکار تو نہیں کرتا، لیکن اسے پیچھے چھوڑ کر اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق اسے فائدہ مند سمجھ کر اپنا لیتا. جیسے آج کے دور میں اللہ نے قرآن مجید میں کتنے صاف الفاظ میں فرما دیا، یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تبارک و تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے، صدقات کو بڑھاوا دیتا ہے. اس آیت کی شرح میں، تفسیر میں جو باتیں لکھی گئیں ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ صدقے سے برکت ہوتی، مال میں اضافہ ہوتا ہے، اور سود سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت اٹھا لی جاتی، مال میں کمی آتی ہے. اب ظاہر بات ہے اگر ایک عام آدمی اسی نفع و نقصان کے اصول پہ چلے اور اس کا اس پر ایمان ہو تو کیا کرے گا؟ زندگی میں کبھی سود کے معاملے کو ہاتھ نہیں لگائے گا، اس لیے کہ اسے اللہ کی بات پہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ سود کو بھی جاتا ہے، اور صدقہ خیرات کرنے میں ہمیشہ آگے بڑھے گا، اس لیے کہ اللہ نے کہا یوم الصدقات، اللہ تعالیٰ صدقوں کو بڑھاوا دیتا ہے. لیکن کیا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں. انسان اکثر صدقہ و خیرات کرنے کے معاملے میں پیچھے رہ جاتا ہے، اس لیے کہ اس کو لگتا ہے جیب سے پیسہ نکل کے باہر جا رہا ہے، کمی آ رہی، مال گھٹ رہا ہے، اور سودی معاملات سے جڑتا ہے، سود لیتا ہے، دیتا ہے، سب کچھ کرتا ہے. کیوں؟ اس کو لگتا ہے کہ اس سے میرے کاروبار میں اضافہ ہو رہا ہے، میرے مال میں اضافہ ہو رہا ہے. یہی اصل میں آج ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے کہ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، انسان جو کچھ سوچتا ہے وہ اپنے علم کی روشنی میں، اپنی معلومات کی روشنی میں سوچتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس بات کا حکم دیتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے علم کے مطابق حکم دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے پاس نفع و نقصان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو کبھی گھاٹے کا سودا کرنے کا حکم نہیں دیا، کبھی نہیں. اللہ نے کہا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، تمہارا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، تمہارا رب بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جس بات کا بھی آپ کو حکم دیا ہے اس میں آپ کا نقصان نہیں، بے وجہ آپ کا گھاٹا نہیں، آپ پر اللہ تعالیٰ زبردستی کوئی ایسا کام آپ سے نہیں کروائے جس میں آپ پر ظلم ہو، جس پہ عمل کر کے آپ مظلوم ہو جائیں، ایسا کوئی حکم اللہ تعالیٰ آپ کو نہیں دیتا. اللہ نے جس بات کا حکم دیا اس میں آپ کا فائدہ ہے. اس بات پر ایمان کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ جب کبھی آپ کا دماغ یہ سمجھائے کہ اللہ کا حکم ہے لیکن اس میں نقصان نظر آ رہا ہے تو آپ کہیں یہ میری محدود نظر کا نتیجہ ہے، ورنہ اس میں میرا فائدہ ہی فائدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی بات سے روک دیا، منع کر دیا آپ کو، مجھ کو عقل رات سمجھائے کہ بڑا فائدہ اس کے اندر ہے، آپ یہ کہیں کہ نہیں اللہ نے روکا ہے تو یہ میرے حق میں مفید نہیں ہو سکتی. یہ بات ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے. دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو کتنے پیارے الفاظ میں سمجھایا. اللہ نے فرمایا کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم، لوگوں تم پر قتال اللہ کی راہ میں لڑنے کو فرض قرار دیا گیا، وهو کرہ لکم، وہ تمہارے نزدیک ناپسندیدہ، لڑنا، جان گنوانا، زخمی ہونا، اپنا مال گنوانا کسی کو پسند نہیں آتا، لیکن انجام اور نتیجے کے اعتبار سے وہ تمہارے حق میں بہتر تھا جب اللہ تعالیٰ نے تم پر وہ حکم نازل کیا. پھر آگے اللہ نے ایک بات کہی وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے. وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، ہو سکتا ہے کہ ایک چیز کو تم چاہو پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بری ہے. یہ فرق کیوں آتا ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں حقیقت اس کے برخلاف ہے، کیوں؟ کہا اس لیے کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ تبارک و تعالی علم رکھنے والا ہے، تم علم رکھنے والے نہیں، تمہارا علم محدود ہے یا بے علم ہو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بہت عام الفاظ میں، بہت سادہ الفاظ میں، یعنی جس کو کہیں کہ موٹے سے موٹے دماغ کا آدمی بھی سمجھ سکتا ہے، یہ بات سمجھا دی کہ دیکھو تم کتنے ہی زیادہ پہنچے ہوئے ہو، کتنی ہی تجربہ کار، میدان کے جانکار، اور اپنی تجارت اور اپنے میدان کے فنکار قابل سب کچھ ہو، لیکن اتنی بات جان لو کہ اگر تمہاری عقل تمہیں اللہ تعالیٰ کی، اللہ کے رسول کے حکم کے خلاف جانے کی کوئی ترغیب دلاتی ہے تو اس میں خیر نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس نے یہ حکم دیا ہے وہ تم سے زیادہ علم والا ہے، اور وہ جانتا ہے کہ تمہارے حق میں کیا مفید ہے، کیا مضر ہے.
یہ جو زندگی کے لیے نفع و نقصان کا پیمانہ ہے, اسلام نے ہم اور آپ کو یہ سمجھایا کہ دیکھو تمہارے روز مرہ کے معاملات میں نفع و نقصان تم اپنی سمجھ بوجھ کے حساب سے طے کرتے ہو کرتے رہو, لیکن جہاں اللہ تعالیٰ نے تمہیں کچھ باتیں سمجھا دی, کچھ باتوں سے منع کر دیا, وہاں نفع و نقصان کا پیمانہ تمہاری اپنی عقل تمہاری اپنی سوچ نہیں ہونی چاہیے, تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم ہی کو نفع و نقصان کا پیمانہ بنانا چاہیے. اللہ نے جس کا حکم دیا اس میں نفع ہی نفع ہے, اس کی مخالفت میں نقصان ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جس بات سے منع کیا اس سے رکنے ہی میں فائدہ ہے, اس کے کرنے میں نقصان. یہ آپ کو ضابطہ بنا لینا چاہیے, زندگی بھر کے لیے یہی سبق سیکھ لینا چاہیے. اور یہی بات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کے ٹکڑے میں, اللہ تعالیٰ نے جو آیت نازل کی اس کا حضرت ابراہیم کا جملہ نقل کیا, کہا وقال انی ذاہب الى ربی, میں اپنا گھر بار اپنا علاقہ اپنا سب کو چھوڑ کر اپنے قوم کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. آپ کو اندازہ ہے ایک آدمی بنی بنائی زندگی جمع جمایا خاندان تعلقات اور کاروبار اپنے بہت سارے مسائل کی جگہ رکھا رہتا ہے, اچانک اس سے کہا جائے کہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے تعلق کاٹ کے نئی جگہ چلے جاؤ اور جہاں جا رہے ہو وہاں کا ابھی کچھ تم کو اندازہ نہیں, تو یہ آدمی کو کیا لگتا ہے؟ گھاٹے کا سودا لگتا ہے, بھائی سب کچھ جمع جمایا یہاں ہے چھوڑ کر تم ہجرت کر کے چلے جاؤ چھوڑ کر نکل جاؤ, ہر آدمی کہے گا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا, اتنی بڑی قربانی میں نہیں دیکھ سکتا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ایمان ہے, یہ ان کا یقین ہے, اور اسی ایمان کو ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. حضرت ابراہیم کیا کہتے ہیں, انی ذاہب الى ربی, میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں, ہجرت کر کے جا رہا ہوں, تو میں یہاں سے نکل کر وہاں جا رہا ہوں, بظاہر سب کو چھوڑ کر جا رہا ہوں, لیکن حقیقت میں سب کچھ دینے والے میرے رب کی طرف میں جا رہا ہوں. میرے رب کا حکم ہے کہ میں ہجرت کر کے جاؤں, تو میں نکل کے جا رہا ہوں اس یقین کے ساتھ جا رہا ہوں کہ میں بظاہر سب کچھ چھوڑ کر جا رہا ہوں, لیکن جب اپنے رب کے حکم سے جا رہا ہوں تو سب کچھ پانے کے لیے جا رہا ہوں, اور جب میں اپنے رب کے حکم سے جا رہا ہوں تو میرا یقین کیوں ہے اللہ پر؟ اس لیے کہ انہ عزیز, ایک تو اس لیے کہ وہ زبردست ہے, وہ غالب ہے, کوئی اسے مغلوب نہیں کر سکتا, اس کا فیصلہ غالب ہے, اس کے فیصلے کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا, اور حکیم ہے, وہ حکمت والا ہے, اس کا ہر حکم حکمت سے پر ہوتا ہے, اس کا ہر حکم حکمت سے بھرا ہوتا ہے. آپ دیکھیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت آپ کو بتاتی ہے کہ حضرت ابراہیم نے اپنے قوم کو دعوت دی, لیکن وہاں سے اپنے قوم کو چھوڑ کر نکلے, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں کیسے کیسے معاملات ظاہر فرمائے. آپ ایک بات دیکھیں حضرت ابراہیم کی سیرت میں یہ بات مقرر نظر آتی ہے, ہر بار آزمائی سامنے آ کر کھڑی ہوتی ہے, عقل سمجھاتی ہے کہ بظاہر نقصان ہے, لیکن ایمان بتاتا ہے کہ نہیں, یہ اللہ کا اگر حکم ہے تو یہ نقصان کا گھاٹے کا سودا نہیں ہو سکتا. آپ کو پتہ ہے بتوں کو توڑ لیا, بتوں کو توڑ لیا, توڑنے کے بعد قوم کے لوگ اکٹھا ہو کر ان کو آگ میں جلانے کے لیے تیار ہو گئے, آگ میں جلا رہے ہیں, یہ گھاٹے کا سودا, پوری قوم کی مخالفت مول لے رہے ہیں, توحید کی بات کر کے پوری قوم سے اختلاف کر رہے ہیں, بظاہر گھاٹے کا سودا. لوگ کہتے ہیں نا کیوں بھائی خامخواہ جو ہے لوگوں کی مخالفت مول لے, تو کیا کپڑی ہے آپ کو, سکون سے جیو اپنی زندگی میں رہو, خوش خوشی سے رہو, خامخواہ لوگوں کے خلاف لوگوں کی ایمان و عقیدے کے بارے میں گفتگو کر کے کیوں خطرات اپنے لیے مول لے, یہ انسانی عقل سمجھاتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایک انسان کی حیثیت سے اسی صورت حال سے گزر رہے ہیں, لیکن وہ نبی ہیں, ان کا ایمان ہے, ان کا یقین ہے, ان کو پتا ہے کہ میری نظر جسے گھاٹے کا سودا بتا سکتی ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم اس کے برخلاف ہے. کیا ہوا؟ جب اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو مان کر آگے بڑھے, جلانے والی آگ بھی ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو گئی. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, آپ سوچیں کتنا بلند مقام ہے, قوم جب تک آگ میں ڈالنے والی تھی تب تک عقل سمجھا رہی تھی کہ نہیں یہ گھاٹے کا سودا, لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جانتے تھے, یہ توحید کا پیغام رکھنا قوم کو سمجھانا بتانا ضروری ہے. آگے کا معاملہ اللہ کے حوالے, ہم اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دیتے ہیں, اللہ کا حکم ہے ہم نے کر لیا, ہمارے نفع و نقصان کا مالک تو ہی ہے, تیرے حوالے ہم نے اپنے آپ کو کر دیا. آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا
80 سال کی عمر میں جا کے اولاد ہوئی، 80 سال کی عمر میں ہونے والی اولاد سے باپ کی محبت کا اندازہ آپ لگا ہی سکتے ہیں. آپ سب کی اولاد ہے تقریباً، اپنے بچوں سے محبت کا آپ کو اندازہ ہے. اگر 80 سال کے انتظار کے بعد ہوئی تو آپ کتنی محبت آپ کو ہو سکتی ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حکم دیا کہ آپ کو اپنے بیٹے کو ذبح کرنا ہے. اب آپ یہاں انسانی سوچ کے حساب سے دیکھیں گے تو وہی بات پھر آتی ہے کہ یہ گھاٹے کا سودا لگتا ہے. ایک تو 80 سال بعد ملا بیٹا، اب اسے ذبح بھی کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اسے ذبح بھی کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. لیکن حضرت ابراہیم کا یہ ایمان و یقین ہے کہ میری آنکھوں مجھے بظاہر یہ گھاٹے کا سودا بتا رہی ہے، لیکن اللہ کا حکم پر عمل کرنا کبھی گھاٹے کا سودا نہیں ہو سکتا. اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ وہ بیٹا بھی بچا لیا جاتا، اللہ تعالیٰ اسے ذبح ہونے سے بچا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اس اسحاق کی شکل میں اور بیٹا عطا کرتا ہے. اور اتنا ہی نہیں، ان دونوں ہی کی نسل میں ان کے بعد آنے والے جتنے انبیاء ہیں، حضرت ابراہیم کے بعد آنے والے جتنے انبیاء ہیں، انہی دو بیٹوں کے حق ان کی اولاد سے اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں. ان کے علاوہ کسی اور سے ربی نہیں آئے. آپ سوچیں، جب ذبح کر رہے تھے تو ایک ہی بیٹے تھے، حضرت اسماعیل. اب وہ ذبح ہو جاتا تو ساری دنیا ختم. لوگ کہتے ہیں نا کہ میرا خاندان ختم ہو گیا، میری نسل ختم ہو گئی، وہ صورتحال. لیکن ان کا ایمان و یقین ہے کہ اللہ کا حکم گھاٹے کا سودا نہیں ہو سکتا. عمل کرتے ہیں، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ خود وہ بیٹا بھی بچا لیا جاتا ہے، حضرت اسحاق بھی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. اور اس کے بعد جتنے انبیاء آئے، حضرت اسحاق کی نسل سے آتے ہیں حضرت یعقوب، حضرت یوسف، پھر حضرت موسیٰ، انبیاء بنی اسرائیل کی پوری فہرست ہے، جن میں سب سے آخری حضرت عیسیٰ. یہ پورے کے پورے حضرت اسحاق کی نسل سے آئے اور حضرت اسماعیل کے خاندان سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا. اتنا ہی نہیں، وہ جو ذبح کرنے کا عمل تھا اسے اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں مستقل ایک عید، ایک عبادت کی شکل دے کر عید الاضحیٰ کی شکل دے دی. یہ مجھ کو کیا بتاتا ہے؟ یہ بتاتا ہے کہ دیکھو، تمہاری میری سوچ جو بتاتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اگر ٹکراتی ہے تو نفع و نقصان کا فیصلہ اپنی عقل سے نہ کرو، اپنی سمجھ سے نہ کرو، بلکہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کی روشنی میں کرو. ایک مرتبہ پھر آزمایا گیا، چھوٹے سے بچے، اس سے پہلے چھوٹے سے بچے ہیں اور بیوی دونوں کو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ مکہ کی جو سرزمین اس وقت آباد نہیں تھی، وہاں کوئی جینے کا سامان نہیں تھا، نہ دانا نہ پانی، نہ دانا نہ پانی، نہ کوئی آبادی، کچھ نہیں، صحرا ہے. اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ یہاں چھوڑ دیں، آپ اپنی بیوی اور بچے کو یہاں چھوڑ دیں. ایسا کوئی پہلے سے وعدہ نہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ آپ یہاں چھوڑ دیں، یہاں قبیلہ بسے گا، آپ کے بچے کو آباد رکھے گا، یہاں اللہ تعالیٰ بستے، کوئی وعدہ نہیں، صرف حکم ہے کہ یہاں چھوڑ دو. اب آپ سوچیں، انسان کب اپنے آپ کو تیار کرے گا کہ اپنی بیوی اور اپنے دودھ پیتے بچے کو ایسے مقام پہ چھوڑ کر آئے جہاں جینے کا کوئی سہارا نہیں، دانا نہیں، پانی نہیں، اسباب کچھ نہیں، ایسے مقام پہ چھوڑ کر کیسے آ جائے؟ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہی ایمان ہے کہ نفع و نقصان کا پیمانہ میں نہیں طے کرتا، میرا رب جو طے کر دے اس کے مقابلے میں میری کوئی مجال نہیں، میری کوئی جو ہے دماغ چلے میرا، میں اس کے خلاف جاؤں گی، اس کا مجھے انکار ہی نہیں. جو چیز اللہ نے بتا دی، جس کا حکم دے دیا، میں وہی کروں گا اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ اس میں میرا فائدہ ہی ہوگا. کیا ہوا؟ اللہ نے حضرت حاجر کو بھی بچایا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے بچایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری بستی بسا دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے امن والا گھر بنایا. وہ تو خوف کی انتہا تھی کہ آپ ایک صحرا میں بے سہارا چھوڑ کر آئیں، لیکن اللہ نے ایسی بستی بسائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر اگر یہ مکہ ویران ہوگا تو پھر قیامت کی نشانی ہوگی. اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوازش ملی. یہ پھر مجھے اور آپ کو حضرت ابراہیم کی سیرت سے سبق ملتا ہے کہ دیکھو، نفع و نقصان کے پیمانے اپنی طرف سے طے مت کرو. جب دین کا مسئلہ آ جائے، اللہ کا حکم آ جائے، نبی علیہ السلام کی ہدایت آ جائے، تو نفع و نقصان کا پیمانہ وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے طے کر دیا ہے، اس سے آگے کی مت سوچو. قرآن مجید کے اندر اور احادیث کے اندر اس کی بہت ساری مثالیں ہم کو ملتی ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو یہ بات بیان فرمائی، سمجھائی کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے اس میں تمہاری بھلائی ہی ہے، اس کی مخالفت کرنے میں تمہارا نقصان. حکم دیا
تم نے نمل نہیں کیا تو نقصان ہے، منع کیا تم رکے نہیں تو نقصان ہے، تمہارا دماغ سمجھائے گا حکم دیا عمل کرنے میں نقصان ہے یہ غلط ہے، تمہارا دماغ سمجھائے گا منع کیا اس سے رک جانے میں نقصان ہے غلط ہے، تمہیں طے کرنا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول جس بات کا حکم دے اس میں ہماری بھلائی ہی بھلائی ہے، دنیا کی بھی بھلائی ہے آخرت کی بھی بھلائی، یہی طے کرنا ہے۔ بڑی مثالیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کے بارے میں اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کرنے کے بعد زکات کی شکل میں یا عام صدقات کی شکل میں اس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا، کہا ما نفصت صدقۃ من مال قط، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ صدقہ کسی مال میں کبھی کمی نہیں کرتا ہے، آپ اگر سوچیں صدقہ کیا ہے، میری جیب میں کچھ پیسہ رکھا ہے کچھ روپیہ یا گھر میں کوئی سامان اناج وغیرہ رکھا ہے، میں وہ اٹھا کر کسی ضرورت مند کو دے دیتا ہوں، اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا ہوں، بظاہر ہو کیا رہا ہے، جو میرے پاس تھا وہ گھٹ گیا، جو پیسہ تھا وہ گھٹ گیا، جو اناج تھا وہ گھٹ گیا، لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں ما نقصت صدقۃ من مال قط، کہ صدقہ کبھی کسی مال میں کمی نہیں کرتا ہے، یہ وہی بات ہے جو اب تک میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ ہماری اور آپ کی نظر محدود ہوتی ہے، ہم وہیں تک دیکھتے ہیں تو وہ کمی نظر آتی ہے، لیکن اس سے آگے اللہ تعالیٰ نے جو باتیں رکھی ان کو اب تک اگر نظر جائے تو ہماری ہی سمجھ میں آتا ہے کہ مال میں کمی نہیں ہوگی، کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک حدیث سناتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب صدقہ کرتا ہے، تم میں سے ایک آدمی صدقہ کرتا ہے تو روزانہ صبح ایک فرشتہ، دو فرشتے آسمان سے اتر کے آتے ہیں، دو فرشتے آسمان سے اتر کر آتے ہیں، ایک فرشتہ کہتا ہے اللهم اعطی منفقا خلفا، اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے اللهم اعطی ممسكا تلفا، پہلا فرشتہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ جو خرچ کر رہا ہے اسے واپس دے، اس کا بدلہ دے، اب وہ بدلہ ثواب کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، وہ بدلہ یوں بھی ہو سکتا ہے کہ اس ذریعے سے آپ نے صدقے کے طور پہ نکالا، اللہ تعالیٰ نے کسی دوسرے ذریعے سے وہ پیسہ آپ کے پاس پہنچا دیا، کمائی کی شکل میں، مال میں برکت کی شکل میں، کسی طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس پہنچا دیا، تو ایک فرشتہ یہ دعا کرتا ہے کہ دینے والے کو اس کا بدلہ دے دے، اور دوسرا فرشتہ یہ کہتا ہے اللهم اعطی ممسكاً تلفا، اللہ تعالیٰ جو روک کر رکھ لیتا ہے اس کے مال کو برباد کر دے، آدمی زکات ہے واجب ہے دینا لیکن سوچتا ہے دے دوں گا مال گھٹ جائے گا، روک کر رکھتا ہے، بظاہر وہ اپنے مال کو بچا لیتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ دوسرے ذریعے سے وہ مال طلب کر دیتا ہے، ضائع کروا دیتا ہے، کیسے؟ بیمار ہو گیا، ہسپتال میں خرچ کر دیا، چوری ہو گیا، ضائع کر لیا، بیمار کیا، نقصان ہو گیا، کوئی بھی شکل ہو سکتی ہے، مال برباد کر دیا جائے، تو پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ مال کیسے نہیں گھٹتا ہے، وہ باہر نکل کر دوسرے راستے سے واپس آ سکتا ہے، یا پھر دوسرا طریقہ یہ کہ اللہ کے پاس وہ ذخیرہ ہو جاتا ہے، کیسے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب تمہیں سے کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے داہنے ہاتھ سے اسے لیتا ہے، اور لینے کے بعد اس صدقے کو بڑھاتا جاتا ہے، اس صدقے کو بڑا کرتا جاتا ہے، اللہ کے نبی نے مثال دے کر کہا کہ تمہیں سے کوئی آدمی اگر ایک کھجور اگر اللہ کی راہ میں صدقے میں دے رہا ہے تو کھجور تو اتنا سب ہوتا ہے، لیکن جس طرح تم اپنے گھر میں گھوڑے کے بچے کو کھلا پلا کر پروان چڑھاتے ہو یہاں تک کہ وہ توانا گھوڑا ہو جاتا ہے، ویسے چھوٹا سا کھجور کا ایک بیج کے لیے جو آپ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے بڑا کرتا جاتا ہے، یہاں تک کہ جب تم روز قیامت جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ اسے پہاڑ کی شکل میں تمہیں واپس دے گا، تو آپ بتائیں مال جو نکلا دیر سے اس نے مال میں کمی کی کہ اضافہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک حدیث کے اندر اس سارے مسئلے کو بیان کر دیا کہ یہ ظاہری نظر، محدود نظر اور انسان کی محدود سوچ، محدود علم پر مبنی سوچ انسان کو اکثر ان چیزوں کو دیکھنے سے روک لیتی ہے، اور اسے بعض اہل علم یوں تعبیر کرتے کہتے ہیں کہ انسان مال کو دیکھتا ہے، مال کی برکت کو نہیں دیکھ پاتا ہے، مال کو دیکھتا ہے، کاؤنٹ کرنا آتا ہے، اسے گننا آتا ہے، لیکن وہ محدود مال کے اندر جو برکت ہے وہ دیکھنے کی صلاحیت سے بہت سارے لوگ ہیں وہ ہوتے ہیں، اسی لیے ان کو لگتا ہے پانچ سے چار ہو گئے، لیکن وہ یہ نہیں دیکھ پاتا کہ چار سے اللہ تعالیٰ نے چالیس کا جو کام نکالنے کا موقع دیا، چالیس سے جو فائدہ ہو سکتا ہے چار سے اللہ نے وہ فائدہ دے دیا، یہ دیکھنے سے انسان محدود ہوتا ہے،
میں مثالیں اگر دیتا جاؤں بہت ساری مثالیں اسلامی شریعت کے اندر، آپ یہ بات یاد رکھیں کہ انسان کو دین کے معاملات میں، اللہ کا حکم، نبی کے حکم کے معاملے میں اپنی محدود سوچ سے کبھی نہیں فیصلہ لینا چاہیے، اور اکثر انسان کی نظر محدود ہونے کی وجہ سے وہ غلط ہی جائے گا، اور اس پر اضافی اس محدود علم، محدود سوچ کے ساتھ انسان کا نفس بھی ہے جو دنیا کی طرف مائل ہوتا ہے، دنیا کی رنگینیاں وہ بھی ہیں، شیطان بھی پیچھے لگا ہوا ہے، یہ سب مل کر انسان کو تباہی کی طرف لے جائیں گے۔ اس لیے یہ بات زندگی بھر کے لیے سمجھ لو، حضرت ابراہیم نے جو اپنی زندگی میں کر کے دکھلایا کہ جب اللہ کا حکم آتا ہے، نفع و نقصان کا پیمانہ پھر اللہ کا حکم ہی ہے، اللہ کے رسول کا کوئی حکم آتا ہے، نفع و نقصان کا پیمانہ بس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اس سے آگے ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ یہ دنیا اور دنیا کی ہر چیز اس رب کا کی ہے جس رب کا حکم ہم اور آپ اپنا رہے ہیں۔ جب ہم اپنے آپ کو اس کے حکم پر عمل کرنے والا بنا لیں گے، ہمارے نفع و نقصان کا مالک وہی ہے، وہی ہمارے نفع و نقصان کا ذمہ دار ہو جائے گا، وہ ہمیں نفع بھی پہنچائے گا، ہمیں نقصان سے روک لے گا۔ حاضرین گرامی، میں بات کو زیادہ طول نہیں دینا چاہتا، بات کو لمبا نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو پیغام اصل میں دینا چاہتا ہوں کہ ہماری اپنی عملی زندگی میں سدھار کے لیے ہمارے اور آپ کے دل و دماغ کی اس اصلاح کی شدید ضرورت ہے، یہ ہمارے دماغوں کا فتور ہے، یہ ہمارے دماغوں ہماری سوچ کا خلل ہے، ہمارے علم کی کمزوری ہے، ہماری سمجھ بوجھ کے اندر پایا جانے والا نقص ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہی بہت ہی زیادہ پہنچا ہوا سمجھ کر نفع و نقصان کے خود ساختہ پیمانے پہ چلتے ہیں، جبکہ جس رب نے ہم اور آپ کو بنایا، اس کائنات کو بنایا، نفع و نقصان کے سارے معاملات جس کے ہاتھ میں ہیں، اس کے حکم کو ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ تو یہ پیغام ہم اور آپ کو حضرت ابراہیم کی سیرت دیتی ہے کہ وہ عزیز ہے، کہ وہ قدرت والا ہے، وہ حکیم ہے، وہ حکمت والا ہے، اس کے ہر حکم کے پیچھے جو حکمتیں ہوتی ہیں شاید ہم نہیں پہچان پاتے، اس لیے غلطیاں کرتے ہیں، مخالفتیں کرتے ہیں، نفع نقصان کے اصول پر چلتے ہیں، اور اللہ کے حکم کو پیچھے چھوڑ کر اپنی رائے کو مقدم رکھتے ہیں۔ ایسی غلطی ہم ہرگز ہرگز نہ کریں۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرتوں کو پڑھنے اور ان سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، مجھ کو اور آپ کو اپنا بندہ بنا کے رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔